اگر تھوڑی کی بات ہے وہ واقعی بڑے خوش نصیب تھے. مجھے تو لگا تھا کہ کسی نے پوری طاقت سے میری پیٹھ پر باسکٹ بال دے مارا ہے. ویڈیو میں تو یہی لگ رہا ہے کہ اس نے کوڈی کو کچل دیا ہے, مگر غنیمت تھی کہ جب اس نے انہیں گرایا اور خود میدان کی اور بھاگی تب ریلفی کے چاروں بیٹ کوڈی کے اوپر نہیں بلکہ اگل بغل پڑے تھے, جس سے کہ وہ بچ گئے. وہ ان کی طرف ہی بھاگی تھی, مگر قدرت کا کرشمہ ہی تھا جو اس کے پیر اس کے شریر پر نہیں پڑے. میں بڑا ہی خوش نصیب ہوں جو پیٹھ پر ایک معمولی چوٹ آئی. مجھے نہیں لگتا کہ ریلفی مجھے کچلنا چاہتی تھی, بلکہ میں اس کے راستے میں آ گیا تھا. اس کے پاس بھاگنے کی کوئی اور جگہ ہی نہیں. آج بھی کولوراڈو یونیورسٹی کی میسکاٹ ہے. آج بھی کوڈی ریلفی کے ساتھ دوڑتے